अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। मैं हूं आपकी होस्ट इरफा, और अगर आप कुछ सोच से ताल्लुक़ रखते हैं तो आने वाले चंद दिन आपके लिए गैर मामूली साबित हो सकते हैं, क्योंकि 26 से 30 जून के दरमियान कायनात आपकी ज़िंदगी में ऐसे इशारे भेज रही है जो आपके मुस्तकबिल, आपके फैसले और आपकी किस्मत से जुड़े हुए हैं। कुछ ऐसी तब्दीलियाँ जिनके बारे में आपने सिर्फ सोचा था अब हकीकत का रूप लेना शुरू कर सकती हैं। क्या आप कि मेहनत आखिरकार रंग लाने वाली, या कोई ऐसा मौका आपके करीब आ रहा है जो आपकी ज़िंदगी का रुख बदल सकता है? और क्या किस्मत आपके लिए कोई ऐसा दरवाज़ा खोलने वाली है जिसका आप काफ़ी अरसे से इंतज़ार कर रहे थे? सितारे इशारा दे रहे हैं कि आने वाले ये चंद दिन आपके सब्र, आपकी मुस्तकिल मजाजी और आपके हौसले का इम्तिहान भी ले सकते हैं और इनाम भी दे सकते हैं। यही वजह है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आज की इस वीडियो में कुछ ऐसे पैगामात मौजूद हैं जो आपके लिए खास, आप सबका दिल की गहराइयों से खुशामदीद है टुडे हॉरोस्कोप उर्दू में, जहां हम रोजाना आपके लिए सितारों के राज, सियारों की तवानाइयाँ, किस्मत के इशारे और आपके बुझ की तफसीली वीडियोस लेकर आते हैं। अगर आप अभी तक हमारे चैनल का हिस्सा नहीं बने तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकन को ऑन कर लीजिए, ताकि आप अपने बुझ की हर नई अपडेट सबसे पहले हासिल कर सकें। तो आइए जानते हैं कि 26 से 30 जून के दरमियान बुध सौर के सितारे क्या पैगाम लेकर आ रहे हैं। 26 से 30 जून का ये दौर बुध सौर अफराद के लिए सियारों की पोजीशन, इस्तेहकाम, अमली फैसलों और ज़ाती तरक्की की तरफ इशारा कर रहा है। इस अरसे में कायनाती तवानाइयाँ आपको अपनी ज़िंदगी के अहम मामलात पर ज़्यादा संजीदगी से गौर करने की तरकीब दे सकती है। सूरज की मौजूदा तवानाई आपकी तवज्जो इन मामलात की तरफ ले जा सकती है जो आपकी ज़ाती तरक्की और मुस्तकबिल के मंसूबों से जुड़े हुए हैं। आप महसूस कर सकते हैं कि आप बाकी कुछ फैसलों को सिर्फ सोचने के बजाय अमली शक्ल दी जाए। ज़ाहरा जो बुध सौर का हाकिम सियारा आपकी शख्सियत में कशिश, नरमी और एतमाद को बढ़ा सकता है। जो लोग आपकी मौजूदगी को पहले से ज़्यादा महसूस कर सकते हैं और बाज़ मामलात में आपकी राय को खास अहमियत दी जा सकती है। मरकरी की पोजीशन आपकी सोच और गुफ्तगू पर असरअंदाज हो सकती है। इस दौरान आपके सामने कुछ नई मालूमात या ऐसे मौके आ सकते हैं। अगर आप किसी अहम फैसले पर गौर कर रहे हैं तो मुकम्मल मालूमात हासिल करने के बाद कदम उठाना बेहतर होगा। चांद की बदलती हुई कैफियत आपके जज्बात में हल्के उतार चढ़ाव पैदा कर सकती है। बाज़ दिनों में आप खुद को पूरा एतमाद महसूस करेंगे, जबकि बाज़ औक़ात आपको मज़ीद सुकून और तन्हाई की ज़रूरत महसूस हो सकती है। मरीख की तवानाई आपके अंदर काम करने और आगे बढ़ने का जज्बा पैदा कर सकती है। आप किसी ऐसे मामले में अमली कदम उठा सकते हैं जिससे काफ़ी अरसे से मौखर कर रहे थे। मश्तरी की मस्बत तवानाइयाँ आपको सीखने, तरक्की करने और अपने दायरे कार को वसी करने की तरकीब दे रही है। बाज़ अफ़राद के लिए ये वक्त नए मौक़े, नई सीमतों की तरफ इशारे भी हो सकते हैं। मजमूई तौर पर 26 से 30 जून का ये दौर बुध सौर अफ़राद के लिए खुद एतमादी, इस्तेहकाम, सोच बचाव और अमली तरक्की का वक्त साबित हो सकता है। अगर आप सब्र और समझदारी के साथ आगे बढ़ें तो सियारों की ये पोजीशन आपके लिए कई मुस्बत इम्कानात पैदा कर सकती है। इस दौरान आपके लिए खानदानी जिंदगी में कुछ ऐसे मामलात सामने आ सकते हैं जो आपकी तवज्जो और सब्र दोनों का इम्तिहान ले सकते हैं। बुध सौर वैसे भी खानदान को अपनी जिंदगी की बुनियाद समझते हैं। आप इन लोगों में से हैं जो घर वालों की खुशी, सुकून और तहफ़्फ़ुज़ के लिए बहुत कुछ करने को तैयार रहते हैं, लेकिन आने वाले ये चंद दिन आपको एहसास दिला सकते हैं कि बाज़ू का दूसरों की जिम्मेदारियाँ उठाते उठाते इंसान खुद को भी नज़रअंदाज कर देता है। घर के माहौल में किसी छोटी बात पर राय का इख्तिलाफ पैदा हो सकता है। यह मसला ज़्यादा बड़ा नहीं होगा, लेकिन अगर जज्बात में आकर रद्द अमल दिया गया तो मामूली बात भी गैर जरूरी बहस में तब्दील हो सकती है। इसलिए कायनात आपको सब्र और नरमी इख्तियार करने का मशवरा दे रही है। बाज़ बुध सौर अफ़राद को घर के माली मामलात या खानदान जिम्मेदारी के हवाले से इज़ाफ़ी दबाव महसूस हो सकता है। मुमकिन है खानदान का कोई फर्द आपसे मदद या मशवरे की तवक्को रहे कि आपकी अमली सोच और इस मसले को हल करने में अहम किरदार अदा कर सकती है। अगर खानदान में किसी के साथ काफ़ी अरसे से सद महरी या गलत फहमी चल रही है तो ये वक्त इस फैसले को कम करने का मौका भी दे सकता है। एक नरम गुफ्तगू, एक माफ़ी या एक खुलूस भरा कदम दिलों को दोबारा करीब ला सकता है। वालिदैन या किसी बुजुर्ग रिश्तेदार के हवाले से भी आपकी तवज्जो दरकार हो सकती है। बाज़ औक़ात सिर्फ चंद लम्हे इनके साथ गुजारना भी इनके लिए बहुत अहम साबित हो सकता है। यह भी मुमकिन है कि आप घर के किसी मामले में खुद को जज्बाती तौर पर थका हुआ महसूस करें। अगर ऐसा हो तो याद रखें, हर मसला फ़ौरन हल नहीं होता। बाज़ औक़ात मामलात वक्त बर्दाश्त और समझदारी से बेहतर होते हैं। खुशकिस्मती से इस दौरान घर में मोहब्बत और तावन की तवानाई भी मौजूद रहेगी। अगर आप मस्बूत रवैया इख्तियार करते हैं तो वही लोग जो कभी आपको परेशान करते हैं बाद में आपके सबसे बड़े सहारा भी साबित हो सकते हैं। हर बात का जवाब गुस्सा नहीं होता। बाज़ औक़ात खामोशी, सब्र और मोहब्बत वो दरवाज़ा खोल देती है जो बहस और जिद कभी नहीं खोल सकती। 26 से 30 जून के दौरान आपका सुकून इसी में होगा कि आप घर मामलात में तवाज़ुन बरकरार रखें, जल्दबाजी से बचें और मोहब्बत को अना पर तरजीह। 26 से 30 जून के दरमियान बुध सौर अफ़राद अपनी पेशा वरानी जिंदगी और माली मामलात के हवाले से कुछ अहम तब्दीलियाँ महसूस कर सकते हैं। कायनात इशारा दे रही है कि आपकी गुज़श्ता मेहनत आहिस्ता आहिस्ता अपना असर दिखाना शुरू कर सकती है, और वो काम जिन पर आप काफ़ी अरसे से तवज्जो दे रहे थे अब
ان میں پیش رفت کے آثار پیدا ہو سکتے ہیں۔ اگر آپ ملازمت کرتے ہیں تو ممکن ہے آپ کی کارکردگی کسی اہم شخصیت کی نظر میں آئے یا آپ کسی ایسی ذمہ داری دی جائے جو مستقبل میں آپ کے لیے ترقی کا دروازہ کھول سکتی ہے۔ بعض بت سوال افراد اپنے کیریئر کے حوالے سے کوئی نیا فیصلہ کرنے کے بارے میں بھی سوچ سکتے ہیں، لیکن ستارے مشورہ دے رہے ہیں کہ جلد بازی کے بجائے ہر قدم سوچ سمجھ کر اٹھائیں۔ مالی معاملات کے حوالے سے یہ وقت محتاط امید کا وقت ہے۔ اگرچہ آپ کی آمدنی میں بہت بڑی تبدیلی فوری طور پر نظر نہ آئے، لیکن ایسے مواقع پیدا ہو سکتے ہیں جو مستقبل میں مالی استحکام کا سبب بنے۔ بعض افراد کو کسی پرانے کام یا بقایا رقم یا اضافی ذریعہ آمدن سے فائدہ حاصل ہونے کا امکانات بھی موجود ہے۔ اس دوران غیر ضروری اخراجات سے بچنا آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتا ہے، کیونکہ کائنات چاہتی ہے کہ آپ اپنے مالی بنیادوں کو مضبوط کریں۔ اگر آپ کسی بڑی خریداری یا سرمایہ کاری کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو پہلے مکمل تحقیق ضرور کریں۔ آپ کی سب سے بڑی طاقت اس وقت آپ کے مستقل مزاجی بت سول ویسے بھی ان لوگوں میں شامل ہوتے ہیں جو آہستہ چلتے ہیں لیکن مضبوطی سے چلتے ہیں، اور یہی خوبی آنے والے دنوں میں آپ کو دوسروں سے آگے لے جا سکتے ہیں۔ بعض اوقات آپ کو محسوس ہو سکتا ہے کہ کامیابی کی رفتار سست ہے، لیکن حقیقت میں ایک ایسی بنیاد تعمیر کر رہی ہے جو لمبے عرصے تک آپ کو فائدہ دے گی۔ 26 سے 30 جون کے دوران ستارے یہ پیغام دے رہے ہیں کہ خود پر اعتماد رکھیں، اپنی محنت جاری رکھیں اور وقتی رکاوٹوں سے مایوس نہ ہوں، کیونکہ مالی اور پیشہ ورانہ میدان میں بہتری کے اثار آپ کے ارد گرد موجود ہے اور صحیح وقت پر ان کی نتائج بھی سامنے آ سکتے ہیں۔ یاد رکھیں جو درخت سب سے مضبوط ہوتا ہے وہ اب بھی آہستہ آہستہ بھی بڑھتا ہے، اس لیے اپنی رفتار سے شرمندہ نہ ہو۔ آپ کی آج کی محنت کل کی کامیابی کی بنیاد رکھتی ہے، چاہے ابھی نتائج نظر نہیں آ رہے۔ ہر مشکل وقت عارضی ہوتا ہے، لیکن اس سے سیکھا گیا سبق ہمیشہ یاد رہتا ہے۔ اپنے خوابوں پر یقین رکھیں، کیونکہ اللہ وہ خواب دل میں نہیں ڈالتا جنہیں پورا کرنا ناممکن ہو۔ اگر راستہ مشکل ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ غلط راستے پر ہیں۔ کبھی کبھی سب سے بڑی کامیابی صرف ہمت نہ ہارنے میں ہوتی ہے۔ اب اپنی سوچ کو بدل لیں، آہستہ آہستہ آپ کی دنیا بھی بدلنا شروع ہو جائے گی۔ ماضی کی غلطیوں کو بوجھ نہ بنائیں، انہیں اپنی طاقت بنائیں۔ جو لوگ امید کا دامن نہیں چھوڑتے، قسمت بھی انہی کا ساتھ دیتی ہے۔ آنے والے دن آپ کی توقع سے زیادہ خوبصورت ہو سکتے ہیں، بس خود پر اور اپنے رب پر یقین رکھیں۔ آپ کی سب سے بڑی طاقت آپ کا صبر ہے، اور صبر کرنے والے لوگ اکثر وہ کامیابیاں حاصل کرتے ہیں جن کا دوسرے صرف خواب ہی دیکھ سکتے ہیں۔ بت سول وہ لوگ ہوتے ہیں جو باہر سے خاموش، سنجیدہ اور پرسکون نظر آتے ہیں، لیکن ان کے اندر ایک غیر معمولی مضبوطی، ضد اور برداشت چھپی ہوتی ہے۔ یہ شخصیت ہے جو جلدی کسی پر اعتماد نہیں کرتی، لیکن جب ایک بار کسی کو اپنا مان لیتی ہے تو پھر آسانی سے اس کا ساتھ بھی نہیں چھوڑتی۔ بت سول افراد کو زندگی میں استحکام پسند ہوتا ہے، انہیں غیر ضروری ڈرامے، بے مقصد تبدیلیاں اور روز روز کے اتار چڑھاؤ پسند نہیں ہوتے۔ یہ اپنی زندگی کو ایک مضبوط بنیاد پر تعمیر کرنا چاہتے ہیں، اس لیے اکثر فیصلے جذبات کے بجائے عقل اور تجربے کی بنیاد پر کرتے ہیں۔ یہ لوگ بہت صابر ہوتے ہیں۔ بعض اوقات دوسروں کو لگتا ہے کہ یہ خاموش ہیں یا رد عمل نہیں دے رہے، لیکن حقیقت یہ ہوتی ہے کہ ہر چیز کو غور سے دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ بت سول آسانی سے غصہ نہیں کرتے، لیکن جب ان کا صبر ٹوٹ جائے تو پھر انہیں منانا مشکل ہو جاتا ہے۔ محبت کے معاملات میں بت سول انتہائی وفادار اور مخلص ہوتے ہیں، انہیں وقتی تعلقات یا کھیل تماشے والی محبت پسند نہیں ہوتی۔ یہ دل دیتے ہیں تو پوری سچائی کے ساتھ دیتے ہیں اور بدلے میں بھی وفاداری اور احترام کی توقع رکھتے ہیں۔ ان کے لیے محبت صرف الفاظ نہیں بلکہ عمل اور ثابت قدمی کا نام ہے۔ مالی معاملات میں بت سول عام طور پر سمجھدار ہوتے ہیں، انہیں فضول خرچی پسند نہیں ہوتی اور یہ اپنی محنت کی کمائی کی قدر کرنا جانتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اکثر اپنی زندگی میں آہستہ آہستہ مگر مضبوط ترقی حاصل کرتے ہیں۔ بت سول افراد خوبصورتی، سکون اور آرام کو پسند کرتے ہیں، انہیں اچھا ماحول، اچھی چیزیں، خوبصورت لباس، اچھی خوشبوئیں اور زندگی کی نفیس چیزیں اپنی ضد طرف متوجہ کرتی ہیں۔ ان کی ذوق اکثر دوسروں سے بہتر ہوتا ہے، ان کی کمزوری ضد بھی ہو سکتی ہے۔ جب یہ کسی بات پر یقین کر لیں تو انہیں اپنی رائے تبدیل کرنے میں وقت لگتا ہے۔ بعض اوقات یہ اپنی بات پر اتنا مضبوط سے قائم رہتے ہیں کہ دوسروں کو ان تک پہنچنا مشکل لگتا ہے۔ خاندان اور دوستوں کے لیے یہ لوگ بہت قابل اعتماد ہوتے ہیں۔ اگر آپ کی زندگی میں کوئی بت سول شخص موجود ہے تو مشکل وقت میں آپ کو سب سے مضبوط سہارا اکثر وہی دے گا۔ بت سول کی اصل شخصیت کے لیے ایک جملہ ہے کہ بت سول وہ شخصیت ہے جو خاموش رہ کر بھی طاقتور ہوتی ہے، کم بول کر بھی اثر چھوڑتی ہے اور آہستہ آہستہ چل کر بھی اپنی منزل تک ضرور پہنچتی ہے۔ اگر آپ یہاں تک ہمارے ساتھ موجود رہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے صرف ویڈیو سننے نہیں آئے بلکہ اپنی قسمت کے اشاروں کو سمجھنے اور اپنی زندگی کو بہتر بنانے کی کوشش بھی کریں۔ یاد رکھیں ستارے آپ کو راستہ دکھا سکتے ہیں، لیکن منزل تک پہنچنے کا فیصلہ ہمیشہ آپ کے اپنے ہاتھ میں ہوتا ہے۔ اگر آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو، اگر آپ کو اس میں اپنی زندگی کی کوئی جھلک نظر آئی تو ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیں، کیونکہ آپ کا ایک لائک ہماری محنت کی سب سے بڑی حوصلہ افزائی ہے۔ نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں کہ آپ کس بت سے تعلق رکھتے ہیں اور آج کی ویڈیو آپ کے ساتھ کتنی میچ ہوئی۔ آپ کے کمنٹس ہمارے لیے بےحد قیمتی ہے، اور اگر آپ روزانہ اپنے بت کی نئی اپڈیٹس، ہفتہ وار ویڈیوز، ماہانہ وار ویڈیوز سے ستاروں کی دلچسپ راز جاننا چاہتے ہیں تو ابھی ٹوڈے ہارٹس کو بدھو کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن آن کریں۔ جاتے جاتے ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں
جو لوگ اپنے خوابوں پر یقین رکھتے ہیں، کائنات ایک دن ان کے لیے راستہ ضرور بنا دیتی ہے۔ اپنے دل کو مضبوط رکھیں، اپنی امید کو زندہ رکھیں، اپنی محنت کو جاری رکھیں، کیونکہ آپ کی زندگی کا بہترین وقت شاید آپ کے خیال سے کہیں زیادہ قریب ہو۔ اللہ آپ کو خوشیاں، کامیابیاں، صحت اور سکون عطا فرمائے۔ تب تک اپنا بہت خیال رکھیں اور ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں صرف ٹوڈے ہاراسکوپ اردو میں، اور مجھے دیجیے اجازت، میں ملتی ہوں آپ سے اگلی ویڈیو میں۔ تب تک اپنے ستاروں کی روشنی کرنے کے اللہ حافظ۔